अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के एज लाइव वीडियो में आपको खुशामदीद कहती हूँ। चलिए जनाब, सबसे पहली खबर से शुरू करते हैं और आज के वीडियो में भी तकरीबन 4 से 5 अहम तरीन खबरें हैं जो आज के व्लॉग का हिस्सा होंगी, जो कि आपने थंबनेल पर रीड कर ली होंगी। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं पहली खबर से। जनाब, जो पहली खबर आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब ये है कि बूरेवाला में नून लीगी रहनुमा हैं जी राना तारिक, उनके घर पर हमला हुआ है। उनके बेटे को अगवा करने की कोशिश की गई है। ये पूरा मामला क्या है, पूरा मामला क्या है, अब तक की क्या तफसीलात हैं, चलिए मैं आपको वन बाय वन जो है वो बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बूरेवाला में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना तारिक के घर पर मुलजिमान ने हमला किया और लीगी रहनुमा राना तारिक के घर पर गुज़श्ता रोज़ मुलजमान जो हैं उन्होंने ना सिर्फ हमला किया बल्कि उनके बेटे को अगवा करने की कोशिश की। पुलिस की जो अभी तक स्टेटमेंट आई है उसके अकॉर्डिंगली उन्होंने कहा है कि मज़ाहमत करने पर हमला आवर फरार हो गए, जबकि वाक़े की सीसीटीवी फुटेज जो है वो सामने आ गई क्योंकि वहाँ पर कैमराज लगे हुए थे। पुलिस हुकाम जो हैं उनका ये कहना है कि वाक़े की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात की जा रही है और साथ ही साथ जो है वो इस चीज़ का जायज़ा लिया जा रहा है कि ये कौन लोग थे और इन्होंने ये सब कुछ क्यों किया है। यहीं पर मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि अभी गुज़श्ता रोज़ भी मैंने आपको बताया था, अगर आपने मेरा व्लॉग नहीं देखा तो, राना सनाउल्लाह के घर पे जिन 4 लोगों ने हमला किया था, उनके घर को जलाने की कोशिश की थी, वो चारों के चारों जो है वो पीटीआई के रहनुमा निकले थे, जिसमें फवाद चौधरी भी थे और कंवल शोजब भी थी, जिनके ऊपर फर्द जुर्म भी आयद कर दी गई है। तो उसको 8 फरवरी तक जो है वो मुलतवी तो किया गया है, लेकिन आप देखेंगे कि उनके ऊपर फर्द जुर्म तो आयद हो चुकी है। उनके ऊपर तो 9 मई के केसेस भी चल रहे हैं, तो आने वाले दिनों में उनको भी बड़ी सज़ा हो सकती है। अच्छा, इसके बाद एक और बड़ी ही अहम खबर आपके साथ शेयर करनी है। आपको याद होगा कुछ दिन पहले भी मैंने आपको ये खबर दी थी कि शहबाज शरीफ और उनके बेटे जो हमजा शहबाज हैं, इनके ऊपर रमज़ान शुगर मिल्स का जो केस चल रहा था उसका फैसला महफूज हुआ था और मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि जब वो फैसला आ जाएगा तो उसके हवाले से आपको आगाह करूंगी। तो जनाब, खबर अब ये है कि रमज़ान शुगर मिल्स का जो रेफरेंस है उसमें शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को बरी कर दिया गया है। अब इसकी क्या तफसीलात हैं आपको बता देती हूँ कि एंटी करप्शन कोर्ट जो है उसने रमज़ान शुगर मिल्स रेफरेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और साबिक वज़ीर आला पंजाब यानी कि हमजा शहबाज को बरी कर दिया है। एंटी करप्शन कोर्ट ने जज सरदार इकबाल डोगर जो है उनकी दरखास्तों पर फैसला महफूज सुनाया है और अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज दोनों की जो बरियत की दरखास्तें हैं उनको भी मंजूर कर लिया है। आपको बताती चलूँ कि हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ जो हैं इनके ऊपर कौमी ख़जाने से रमज़ान शुगर मिल्स के लिए बनाए गए जो नाले थे उनका इल्ज़ाम था और मुकदमे की समाअत के दौरान मुद्दई जो हैं वो अपने बयान से मुनहरिफ भी हुए थे और नैब कानून में तरमीम के बाद रेफरेंस जो है वो एंटी करप्शन कोर्ट के अंदर मुंतकिल हुआ था और एंटी करप्शन कोर्ट जो है उसने रमज़ान शुगर मिल्स केस का फैसला जो है वो 3 फरवरी 2025 को, जैसे कि मैंने आपको बताया भी था प्रीवियसली, कि महफूज करते हुए 6 जनवरी को पहले फैसले का ऐलान किया था, फिर जनाब इसको महफूज करके 3 फरवरी को किया था, लेकिन फाइनली उनको जो है वो बरी कर दिया गया है। अब इसके बारे में जो फैसला है वो आप लोगों ने खुद करना है, मेरा तो काम था जी आपको खबर देना। अच्छा, इसके साथ ही मैं आपको एक और खबर जो है वो दे देती हूँ। खबर ये है कि आपको याद होगा कि 2-3 दिन पहले एक बड़ा मामला उठा था और वो ये था कि इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम एक ख़त लिखा था जिसको वो खुला ख़त का जो है वो नाम दे रहे थे। इसकी तस्दीक जो है वो ना सिर्फ इमरान खान बल्कि पूरी पीटीआई ने की थी और फिर उसके बाद आपको पता है कि आर्मी चीफ और डीजीआई एसपीआर की तरफ से ये बयान आया था कि भाई उनको तो सिक्योरिटी ज़राए ने कहा था कि उनको तो किसी किस्म का कोई ख़त ही मौसूल नहीं हुआ। फिर उसके ऊपर ट्विटर के अंदर जो है वो 2 दिन तक बहस चलती रही थी कि जनाब ख़त मौसूल हुआ है या नहीं हुआ है। तो अब उसके हवाले से जो सुपरिटेंडेंट हैं अडयाला जेल के, उनका एक बड़ा ही अहम बयान आया है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने किसी को कोई ख़त तहरीर किया ही नहीं है और ये कोई और नहीं कह रहा, ये कोई आए वाए शाएं कोई कर रहा होता तो हम लोग उस पर बात भी करते। ये कह रहे हैं सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल, ऑब्वियसली उनकी हिरासत में इमरान खान है, तो उन्होंने तो इस चीज़ का जायज़ा लेना था ना कि भाई इमरान खान ने ख़त लिखा या नहीं लिखा, क्योंकि आपको याद होगा कि इससे पहले भी बहुत सारे जो बरतानवी अखबार आते हैं उनके अंदर इमरान खान के कॉलम्स छपते रहे हैं। उस वक्त भी कहा जाता रहा था, यह दावा किया जाता था कि इमरान खान ने वो लिखे हैं। तफसीलात के मुताबिक अडयाला जेल के जो सुपरिटेंडेंट हैं जनाब अब्दुल गफूर अंजुम, उन्होंने जो खसूसी रिपोर्टिंग सेल है उनसे बात करते हुए इंकशाफ किया है
کہ تحریک انصاف کے بانی عمران خان نے جیل سے کسی قسم کا کوئی خط نہیں لکھا، نہ ہی کسی شخصیت کو تحریر کیا۔ کوئی بھی زیر حراست ملزم یا مجرم جیل سے کوئی بھی خط تحریر کرے گا تو اس کی جانچ پڑتال جو ہے وہ جیل انتظامیہ اور سپرنٹینڈنٹ کرتا ہے، ان کا کہنا ہے۔ اس طرح مذکورہ جو شخص ہے اس نے فوج کے سربراہ یا ملک کے چیف جسٹس کو جیل سے کسی قسم کا کوئی خط ارسال نہیں کیا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی زیر حراست شخص کو کوئی بھی خط لکھنا ہو تو وہ کاغذ قلم جیل کی انتظامیہ سے حاصل کرے گا، یا پھر اس خط کو جیل سپرنٹینڈنٹ کو سونپے گا اور پھر وہ آگے تک پہنچائے گا، جو جیل رولز کی دفعہ 565 کے تحت جو ہے وہ اسے پڑھ کر یقینی بنا کر پھر اس کے بعد اسے آگے وہ بھیجے گا کہ کہیں اس خط کے اندر کوئی انتشار پسندی تو نہیں ہے، دہشت گردی، امن عامہ یا کسی کو گزن پہنچانے کا تو اس کے اندر کام نہیں ہے۔ تو یہ اگر بات دیکھی جائے تو یہ لاجیکل تو لگتی ہے، لیکن پی ٹی آئی والے جو ہیں ان کا ایک یہ معاملہ ہو گیا ہوا ہے کہ ہر کچھ عرصے کے بعد نا وہ ایک نیا شوشہ چھوڑتے ہیں، اور وہ شوشہ اس طرح کا ہوتا ہے کہ بندے کی سمجھ سے باہر ہو جاتا ہے کہ یعنی کیا کہہ رہے ہیں۔ چلیے جناب چھوڑیں اس بات کو، میں چلتی ہوں جی اگلی خبر پہ۔ اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ دن رات کاموں میں لگی ہوئی ہیں، اور اب کی بار خبر یہ ہے کہ مریم نواز نے، آپ کو یاد ہی ہوگا کہ پنجاب کے لیے جو اسکالرشپ کا اعلان کیا تھا، پھر اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت جو ہے بلوچستان کے طلباء سے جب انہوں نے ملاقاتیں کی تھی تو بلوچستان کے طلباء کو بھی انہوں نے لیپ ٹاپ جو ہیں وہ دیے تھے، اور آپ کو یاد ہے کہ جو دوسرے صوبوں کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارا کیا قصور ہے، ہم بھی اگر ٹاپرز ہیں تو ہمیں بھی لیپ ٹاپس دیے جائیں، ہمیں بھی جو بائکس ہیں وہ دی جائیں۔ تو مریم نواز نے اب اس بارے میں ایک بڑا انیشیٹو لیا ہے۔ انیشیٹو انہوں نے یہ لیا ہے کہ انہوں نے دوسرے صوبے کے طلباء کے لیے بھی ہونہار اسکالرشپ کی منظوری دے دی ہے۔ اس سے بھی بڑی خوشخبری کیا ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں طلباء کے لیے لیپ ٹاپ کی تعداد جو ہے وہ بڑھا کر 1,10,000 کر دی گئی ہے، جبکہ لیپ ٹاپ اور ہونہار اسکالرشپ جو ہے وہ دیگر صوبوں کے طلباء جو ہیں ان کو بھی ہم دیں گے، یہ ان کا بھی حق ہے۔ حالانکہ مریم نواز تو صرف صوبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، وہ باقی صوبوں کی تو ذمہ دار نہیں ہے، لیکن اگر انہوں نے یہ انیشیٹو لیا ہے تو یہ بہت ہی اچھا انیشیٹو ہے، اور آنے والے وقتوں میں ویسے بھی پرائم منسٹر بن جانا انہوں نے تو میرے خیال سے ان کے ووٹ بینک میں بھی اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر، گلگت بلتستان، بلوچستان اور خیبر پختونخوا سمیت دیگر صوبوں کے طلباء بھی ہمارے بچے ہیں، اس لیے ہم جو پنجاب کا معیار ہے وہی ان کا بھی رکھیں گے، اور انہوں نے کہا کہ میرٹ پر آنے والا ہر بچہ جو ہے وہ اچھے کالج میں داخلہ فیس جو ہے وہ ہم دیں گے، وہ ایڈمیشن لے سکتا ہے۔ تو یہ بڑی کمال کی بات ہے کہ اب کسی بھی صوبے کا اسٹوڈنٹ اگر ہونہار ہے تو اس کی فیس جو ہے وہ پنجاب حکومت ادا کرے گی، جو کہ اپنے آپ میں ایک بڑی ہی کمال کی خبر ہے۔ اس کے علاوہ مریم نواز نے دھی رانی پروگرام کا آغاز کیا ہوا ہے، پنجاب میں اجتماعی شادیاں کروائی جا رہی ہیں جس کے تحت جو ہے وہ 2.5 لاکھ روپیہ ہر جوڑے کو دیا جاتا ہے، جس میں 1.5 لاکھ روپے کا ان کو جو ضرورت کی اشیاء ہوتی ہیں یا جو جسے آپ جہیز کہہ سکتے ہیں وہ دیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ 1 لاکھ روپیہ ان کو سلامی بھی دی جا رہی ہے، جو کہ بہت ہی کمال کی بات ہے۔ اس کے علاوہ جناب جاتے جاتے ایک اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ جوڈیشل کمیشن نے لاہور ہائی کورٹ کے لیے 9 ایڈیشنل ججز کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے۔ یہ خبر تو آپ نے سنی ہوگی، لیکن اس کی تفصیلات شاید آپ کو نہ پتہ ہوں، تو میں نے سوچا کہ وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہوں۔ جوڈیشل کمیشن نے ایڈیشنل ججز کے لیے خالد اسحاق، چودھری سلطان محمود، جواد ظفر، سردار اکبر علی ڈوگر، اویس خالد اور ملک جاوید اقبال کے ناموں کی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے ایڈیشنل ججز کے لیے حسن نواز مخدوم، احسن رضا کاظمی اور ملک وقار حیدر اوان کے ناموں کی بھی منظوری جو ہے وہ دے دی ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر آپ لوگوں نے سنی ہوگی کہ اسماعیلی جو قبیلہ ہے ان کے پرنس آغا کریم جو ہیں وہ انتقال کر گئے تھے، اور جناب حکومت نے اب پرنس آغا خان جو ہیں ان کے انتقال پر 8 فروری کو یوم سوگ کا اعلان کر دیا ہے، اور قومی پرچم سرنگوں رہے گا، جبکہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ 8 فروری کو پی ٹی آئی نے بھی ٹائم مانگا ہوا ہے کہ جناب ہم لوگ جو ہیں وہ احتجاج کرنا چاہتے ہیں، تو میرے خیال سے ان کو تو اجازت نہیں ملے گی، لیکن حکومت جو ہے وہ پرنس آغا کریم خان جو ہیں ان کے لیے ضرور پرچم کو سرنگوں کرے گی، اور ان کے جو بیٹے ہیں وہ آگے سے پھر ان کی جو امامت کا جو سلسلہ ہوتا ہے ان کے فرقے میں اس کو چلائے گی۔ بہرحال جناب شہباز شریف جو ہیں انہوں نے پرنس رحیم آغا خان کو فون بھی کیا ہے، اور پرنس کریم آغا خان کی وفات کے اوپر انہوں نے جناب
اظہار افسوس بھی کیا ہے۔ تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں، اور یہ بھی بتائیے گا کہ وہ کون سے ٹاپکس ہیں یا وہ کون سی چیزیں ہیں جن کے اوپر آپ چاہتے ہیں کہ مزید ویڈیوز میں بناؤں، جو ڈیٹیل بھی آپ سننا جاننا اور دیکھنا چاہتے ہیں اس پہ آئیے لکھیے کامنٹ سیکشن پہ، اس پہ بھی ویڈیو بنے گا، اور اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو اسے بھی کامنٹ سیکشن میں لکھیے، اس کا بھی آپ کو جواب ملے گا۔ تو جناب میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ آج کے ولاگ سے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔